پہلا مددگار پہلا صحابی نبی نے جسے ہر قدم پہ دعا دی وہ افضل بشر بات اعظم بھی ہے وہ جانے صداقت وہ جانے وفا ہے فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق اسی کی نمازیں دعاؤں پہ عاشق صحابی وہ ایسا اماموں سے یارا محمد سے ہر دم وفا کرنے والا وہ صدیق اکبر کے جس کا لقب ہے وہ پہلا خلیفہ وہ پہلا عرب ہے بشر کی صداقت کا معیار ٹھہرا صداقت کا اونچا وہ مینار ٹھہرا چٹانوں سے مضبوط اس کا قدم تھا وہ چلتا ہوا ایک بابے